अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज से हम एक नए कोर्स का आगाज़ करने जा रहे हैं, एक नई सीरीज़ अपलोड करने जा रहे हैं। इसमें बेसिकली हम नाइन्थ क्लास इंग्लिश पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड को मुकम्मल तौर पर स्टडी करेंगे। उसमें जो यूनिट्स हैं उनकी ट्रांसलेशन मुकम्मल की जाएगी, जो पोएम्स हैं उनकी एक्सप्लेनेशन और समरी को देखा जाएगा, प्लस जो यूनिट हैं उनकी जो एक्सरसाइज है उसमें सिनोनिम, उसमें क्वेश्चंस, इसी तरह जो बाकी पार्ट्स ऑफ स्पीच की ग्रामर के हिस्से होंगे या ग्रामेटिकल एरर्स होंगे, उन सारी चीज़ों को यहाँ पे कवर किया जाएगा तफसील के साथ। ठीक है, तो आज पहला यूनिट है हमारा और प्रॉपर तरीके के साथ हम इसको डिवीजन करके मुकम्मल इस यूनिट को बहुत जल्द अपलोड कर देंगे। ठीक है, तो ये पहला लेक्चर है द सेवियर ऑफ मैनकाइंड। सेवियर ऑफ मैनकाइंड, इसका मतलब है इंसानियत का निजात दहिंदा। आपने ये लफ्ज़ सुन रखा होगा, सेव। सेव का क्या मीनिंग होते हैं? किसी चीज़ को महफूज करना, किसी चीज़ को बचाना। सेवियर बचाने वाला, महफूज करने वाला। तो ऐसे बहुत सारे अल्फाज जिनके साथ ई आर लगा दिया जाता है या आई ओ आर लग जाता है तो वो पर्सनैलिटी बन जाती है। जैसे लफ्ज़ है वाइप, वाइपर साफ़ करने वाला, टीच पढ़ाना, टीचर पढ़ाने वाला। सो इसी तरह बहुत सारे वर्ड्स के साथ जब ई आर लगता है या ओ आर लगता है तो वो पर्सनैलिटी बन जाती है। तो सेवियर ऑफ मैनकाइंड कौन है? इंसानियत के निजात दहिंदा कौन है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, हमारे आखिरी पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। सो इस यूनिट में उन्होंने कैसे इंसानियत को निजात दिलाई, उन तमाम मुश्किलात, चैलेंजेस और जो उस वक़्त गुमराही के रास्ते थे उनसे कैसे बचाकर इंसानियत को एक अच्छे रास्ते पर लेकर आए जहाँ पे अखलाकियात का दर्स दिया। वो अरब के लोग कैसे थे, वो ज़मीन कैसी थी, वो सारी डिटेल के साथ इस यूनिट के अंदर हम चीज़ें पढ़ेंगे। ठीक है, सो फर्स्ट पैराग्राफ है, अरेबिया इज़ द लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी। अरब एक बेमिसाल दिलकशी और ख़ूबसूरती की सरज़मीन है। अरेबिया लफ्ज़ यूज़ किया गया है ज़मीन के लिए, और अगर अरेबिक हो तो वो ज़ुबान के लिए लफ्ज़ यूज़ होता है, और अरब लफ्ज़ उन लोगों के लिए इस्तेमाल होता है जो वहाँ पे रहते हैं। इज़ द लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म। अनपैरेलल्ड क्या क्या मीनिंग होते हैं? गैर मामूली। अरब गैर मामूली या बेमिसाल। अरब एक बेमिसाल चार्म, दिलकशी एंड ब्यूटी और ख़ूबसूरती की सरज़मीन है। विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स, अपने गुमनाम रास्तों वाले सहराओं के साथ, ट्रैकलेस गुमनाम, डेजर्ट सहरा के साथ, ऑफ सैंड ड्यून्स, रेत के टीलों के साथ, इन द डेजलिंग रेज ऑफ ट्रॉपिकल सन, डेजलिंग आंखों को चुंधिया देने वाली रेज किरणें, ऑफ ट्रॉपिकल सन ज़्यादा गर्म सूरज। अरब एक बेमिसाल दिलकशी और ख़ूबसूरती की सरज़मीन है। विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स ऑफ सैंड ड्यून्स, अपने गुमनाम रास्तों वाले सहराओं के साथ और आंखों को चुंधिया देने वाली सूरज की इंतहाई तंदोतेज़ सूरज की किरणों के साथ अरब एक बेमिसाल दिलकशी और ख़ूबसूरती की सरज़मीन है। इट्स स्टारी स्काई हैज़ एक्साइटेड द इमेजिनेशन ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स। इट्स स्टारी स्काई, इसका सितारों भरा आसमान, हैज़ एक्साइटेड, पुरजोश कर देता है, द इमेजिनेशन, तसव्वुरात, तख़य्युलात, तख़य्युल, तसव्वुर को पुरजोश कर देता है, ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स, शायरों और मुसाफिरों के तख़य्युल को इसका सितारों भरा आसमान पुरजोश कर देता है। पुरजोश का मतलब है ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं, ज़्यादा अमल में आते हैं। इट वॉज़ इन दिस लैंड, यही वो सरज़मीन थी, दैट द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहाँ पे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉज बॉर्न, पैदा हुए, इन द सिटी ऑफ मक्का, मक्का के शहर में, मक्का मुकरमा के शहर में, विच इज़ अबाउट 50 माइल्स फ्राम द रेड सी, जो बहर अहमर से, रेड सी से 50 मील दूर है। माइल्स इंग्लिश में कहते हैं, उर्दू में मील कहते हैं। रेड सी, बहर अहमर, बहर का मतलब होता है समंदर, सी, और रेड का मतलब होता है अहमर, सुर्ख। आगे क्वेश्चन है, वेयर इज़ मक्का मुकरमा सिचुएटेड, तो इसका ये भी आंसर हो सकता है अबाउट 50 माइल्स अवे फ्रॉम रेड सी। दूसरा ये भी हो सकता है सिचुएटेड इन सऊदी अरेबिया। ओके, सो सेकंड पैराग्राफ, द अरब्स पोजेस्ड अ रिमार्केबल मेमोरी। अरब एक गैर मामूली हाफजे के मालिक थे। अरब्स पोजेस्ड अ रिमार्केबल मेमोरी, अरब के लोग जो थे वो गैर मामूली, रिमार्केबल गैर मामूली, जो मामूल से हट कर होता है, जो बहुत शानदार और आला किस्म का होता है, मेमोरी यादाश्त या हाफजे के मालिक थे। एंड वर एन एलोक्वेंट पीपल, और फसीह बलीग लोग थे। फसीह बलीग वो लोग होते हैं जो ज़ुबान पर ग्रिप रखते हैं, जिनको बहुत सारे अल्फाज आते होते हैं, जो बहुत अच्छा बोलना जानते होते हैं, उन लोगों को हम फसीह बलीग लोग कहते हैं। देयर एलोक्वेंस
ان کی فصاحت و بلاغت اینڈ میموری اور یاداشت فاؤنڈ ایکسپریشن ان دیئر پوئٹری، ان کی شاعری میں ان کی یاداشت اور فصاحت و بلاغت کا تاثر ملتا، فاؤنڈ ملتا، پایا جاتا، ایکسپریشن تاثر ان دیئر پوئٹری ان کی شاعری میں۔ ایوری ایئر a fair was held for political competitions at اکاز، ہر سال اکاز کے مقام پر شاعری کا ایک میلہ منعقد ہوتا تھا۔ فیئر واز ہیلڈ، میلہ لگتا تھا، منعقد ہوتا تھا، فور پولیٹیکل کمپٹیشن، شاعری کے مقابلے کے لیے، ایٹ اکاز، اکاز جگہ کا نام ہے۔ اٹ از نیریٹڈ، یہ بیان کیا جاتا ہے، دیٹ حماد سیڈ ٹو کیلف، کہ حماد نے خلیفہ سے کہا، ولید بن یزید، خلیفہ ولید بن یزید سے کہا، کیا کہا؟ آئی کین ریسائٹ ٹو یو، میں آپ کو سنا سکتا ہوں، فار ایچ لیٹر آف دا الفابیٹ، حروف تہجی کے ہر حرف سے۔ حروف تہجی کیا ہوتے ہیں؟ اے بی سی ڈی ٹو زی، یہ سارے حروف تہجی ہیں۔ اے ایک لیٹر ہے، بی ایک لیٹر ہے، تو یہ سارے جو لیٹرز ہیں، جیسے میں آپ سے کہوں کہ اے سے مجھے 10 اشعار سنائیں، بی سے، الف سے، بے سے، تو یہ جو اشعار سنائے جاتے ہیں وہ یہی کہہ رہا ہے، آئی کین ریسائٹ ٹو یو، میں آپ کو سنا سکتا ہوں، فار ایچ لیٹر آف دا الفابیٹ، حروف تہجی کے ہر حرف سے، 100 لانگ پوئمز، 100 لمبی نظمیں میں آپ کو سنا سکتا ہوں، وداؤٹ ٹیکنگ انٹو اکاؤنٹ شارٹ پیسز، چھوٹی نظموں کو، چھوٹے ٹکڑوں کو شمار کیے بغیر میں آپ کو 100 لمبی نظمیں حروف تہجی کے ہر حرف سے سنا سکتا ہوں۔ اینڈ آل آف دیٹ واز کمپوزڈ، اور یہ ساری کی ساری ترتیب دی گئی تھی، کمپوز ترتیب دینا، مرتب کرنا، ایکسکلوسیولی صرف اور صرف بائی پوئٹس، شاعروں کی طرف سے، بیفور دا پروملگیشن آف اسلام، اسلام کے نفاذ سے قبل، اور یہ ساری کی ساری نظمیں اسلام کے نفاذ سے پہلے پہلے شاعروں کی طرف سے ترتیب دی گئی تھی، مرتب کی گئی تھی، کمپوز کی گئی تھی، ٹھیک ہے، کیونکہ اسلام جب اطلاق ہوا تو اس کے بعد شاعری اس طرح کرنا منع کر دیا گیا، وہ کیونکہ شاعری میں مبالغہ ہوتا ہے، اور وہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت یا اللہ تعالیٰ کی صفات بیان کی جا سکتی ہیں، کسی بھی انسان کے لیے مبالغہ کرنا وہ منع قرار دیا گیا، تو اس لیے پہلے بہت زیادہ شاعری اور اس طرح کی چیزیں وہاں پہ اس کلچر میں تھیں۔ تو آگے وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ ساری کی ساری نظمیں اسلام کے نفاذ سے پہلے پہلے ترتیب دی گئی۔ آگے وہ کہہ رہے ہیں، اٹ از نو اسمال ونڈر، یہ کوئی چھوٹا عجوبہ نہیں ہے، یہ کوئی چھوٹا معجزہ نہیں ہے، دیٹ اللہ آلمائٹی، کہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ قادر مطلق نے، چوز دا عربک لینگویج، عربی زبان کو منتخب کیا، فار ہز فائنل ڈسپنسیشن، اپنے آخری پیغام کے پھیلاؤ کے لیے، اینڈ پریزرویشن آف ہز ورڈ، اپنے آخری پیغام، اپنے ورڈ کی پریزرویشن، حفاظت، اینڈ ڈسپنسیشن، اور پھیلاؤ کے لیے انہوں نے عربی زبان کو منتخب کیا۔ یہ کوئی چھوٹا معجزہ نہیں ہے، اتنی زبانیں تھیں لیکن انہوں نے آخر عربی کو، خدا نے جس نے یہ کائنات بنائی، یہ دنیا بنائی، اس خدا نے عربی زبان کو چوز کیا۔ یہ کوئی چھوٹا معجزہ نہیں ہے، عجوبہ نہیں ہے۔ انگریزی کو کیوں نہ کیا، اردو کو کیوں نہ کیا، پنجابی کو کیوں نہ کیا، صرف عربک کو کیوں کیا؟ یہ کوئی چھوٹا معجزہ نہیں ہے، یہ کوئی چھوٹا عجوبہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ سو اس کے بعد پیراگراف 3 ہے، ان دا 5th and 6th century، پانچویں، اس سے اوپر ایک کویشچن بھی، وٹ ٹائپ آف کمپٹیشن واز ہیلڈ ایٹ اکاز؟ اے پولیٹیکل کمپٹیشن واز ہیلڈ ایٹ اکاز ان دا 5th and 6th centuries، 5ویں اور 6ٹھی صدی میں، مین کائنڈ اسٹوڈ آن دا ورج آف کیوس، انسانیت تباہی کے دہانے پر کھڑی تھی۔ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئے تو وہاں سے عیسوی کیلنڈر کا آغاز ہوا، جسے ہم 1st century، 2nd، 3rd، 4th، تو یہ 5th اور 6th century تھی، اس میں پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے۔ ان دا 5th and 6th centuries، مین کائنڈ اسٹوڈ آن دا ورج آف کیوس، جتنے بھی پیغمبر آئے، انبیاء آئے، وہ سارے انسانیت کی فلاح کے لیے اور ان کی تہذیب اور اخلاق کے لیے کام کرتے رہے، سویلائزڈ کرتے رہے انہیں، لیکن 5ویں اور 6ٹھی صدی میں، جس کی بنیاد پیچھے سے صدیوں سے چلتی آ رہی تھی، وہ پھر تباہی کے دہانے پر انسانیت کھڑی تھی۔ مین کائنڈ اسٹوڈ آن دا ورج آف کیوس، انسانیت تباہی کے دہانے پر کھڑی تھی، ورج کنارہ، کیوس تباہی، یہی وہ پوائنٹ ہے جس کی وجہ سے اس یونٹ کا ٹائٹل دیا گیا ہے، سیویئر آف مین کائنڈ، انسانیت کا نجات دہندہ۔ جب وہ تباہی کے کنارے پر، دہانے پر کھڑی تھی، اٹ سیمڈ، ایسا دکھائی دیتا تھا، ایسا نظر آتا تھا، دیٹ اے سویلائزیشن، کہ وہ تہذیب، وچ ہیڈ ٹیکن 4000 ایئرز، جس نے 4000 سال لیے، ٹو گرو، پروان چڑھنے کے لیے، ہیڈ سٹارٹڈ کرمبلنگ، وہ ٹکڑے ٹکڑے ہونا شروع ہو گئی۔ ایسا نظر آتا تھا کہ وہ تہذیب و تمدن، وہ روایات، وہ اخلاقی پہلو جنہوں نے پروان چڑھنے میں، جنہوں نے ترقی پذیر ہونے میں 4000 سال لے لیے، ٹکڑے ٹکڑے ہونا شروع ہو گئی، کرمبلنگ، ٹکڑے ٹکڑے ہونا۔ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، اس وقت، اسی وقت، اللہ آلمائٹی ریزڈ اے رسول، اللہ قادر مطلق نے ایک پیغمبر کو پیدا کیا، امانگ دیم سیلز، انہی کے درمیان میں سے، ٹو لفٹ دا ہیومینٹی، جس نے انسانیت کو اٹھا لیا، فرام دا اگنورینس، جہالت سے، ان دا لائٹ آف فیتھ، ایمان کی روشنی میں۔
اسی اسنا میں، انہی لمحوں میں، اسی ٹائم، عین اسی وقت اللہ تعالیٰ نے انہی کے درمیان میں سے ایک پیغمبر کو پیدا کیا جس نے ان کو اندھیروں سے نکال کر، جہالت سے اٹھا کر، ایمان کی روشنی کی مدد سے جہالت سے اٹھا لیا، نکال لیا۔ 4 پیراگراف. When Hazrat Muhammad was 38 years of age، جب حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم was 38 سال کی عمر کے تھے، he spent most of his time in solitude and meditation، وہ اپنا زیادہ تر وقت solitude and meditation میں گزارا کرتے تھے۔ solitude تنہائی میں گزارا کرتے، اینڈ میڈیٹیشن اور مراقبے میں، میڈیٹیشن مراقبہ، تسبیح کرنا، اللہ کی تسبیح کرنا، اور سولیٹیوڈ تنہا، جیسے اعتکاف میں انسان چلے جاتے ہیں، گوشہ نشین ہو جانا، خلوت گزین ہو جانا۔ ان دا کیو آف ہیرا، غار ہیرا میں، ہی یوز ٹو ریٹائر، وہ خلوت گزین ہو جاتے، وہ الگ ہو جاتے، وہ سیپریٹ ہو جاتے، وہ گوشہ نشین ہو جاتے، ود فوڈ اینڈ واٹر، پانی اور خوراک کے ساتھ، اینڈ اسپینڈ ڈیز اینڈ ویکس ان ریمیمبرنس آف اللہ المائٹی، اور اللہ قادر مطلق کی یاد میں دن اور ہفتے گزارا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، وین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز 38 ایئرز آف ایج، جب وہ 38 سال کے تھے، ہی اسپینڈ موسٹ آف ہز ٹائم ان سولیٹیوڈ، وہ اپنا زیادہ تر وقت تنہائی اور مراقبے میں گزارا کرتے، ان دا کیو آف ہیرا، غار ہیرا میں، ہی یوز ٹو ریٹائر ود فوڈ اینڈ، وہ خوراک و پانی کے ساتھ خلوت گزین ہو جاتے اور اللہ کی یاد میں دن اور ہفتے گزارا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے،